بسم الله الرحمن الرحيم کہ وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے وہیں گھر بنانے کا دل چاہتا ہے وہ کہتے ہیں سرائیکی والے ساتھی میں کو مزہ کہیں نہیں آیا اور وہ سونے سے کنکر وہ چاندی سی مٹی نظر میں بسانے کا دل چاہتا ہے اور جہاد محبت کی آواز گونجی کہاں حنزلہ نے سے اپنی دیکھتے ہیں آپ صحابہ کے کیسے دیوانے ہو کہ جہاد محبت کی آواز گونجی کہاں حنزلہ نے یہ دلہن سے اپنی اجازت اگر دو تو جام شہادت لبوں سے لگانے دل چاہتا ہے اور حلیمہ سے آ کر سبھی نے کہا ہے سنا ہے حسینوں کا شاہ آ گیا ہے حلیمہ سے آ شاہ آ گیا ہے جہاں رحمتیں دو جہاں جلوگر ہیں وہ جھولا جھولانے کا دل چاہتا ہے کہ کوئی پوچھے جبریل سے چاہیے کیا محبت میں انہیں کی یقیناً کہیں گے کوئی پوچھے جبریل سے چاہیے کیا محبت میں انہیں کی یقیناً کہیں گے انہی پائے اقدس پہ بوسے سجا نبی کو جگانے کا دل چاہتا ہے اور جو پوچھا نبی نے کہ کچھ گھر بھی چھوڑا تو صدیق اکبر کے ہونٹوں پہ آیا جو پوچھا نبی کچھ گھر بھی چھوڑا تو صدیق اکبر کے ہونٹوں پہ آیا وہاں مال و دولت کی کیا ہے ضرورت جہاں دل لٹانے کا دل چاہتا ہے کہ وہ ننا سا اسے کر کر یہی کہہ رہا ہے وہ خیمے میں رو کر وہ ننا سا اسے گھر وہ ایڑی رگڑ کر یہی کہہ رہا ہے وہ خیمے میں رو کر اے بابا میں پانی کا پیاسا نہیں ہوں میرا سر کٹانے کا دل چاہے واقعی زندہ باد جی صحابہ کے دیوانوں تشریف رکھیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ